عجيل للعدلة بنا. ہم نے عہد غلامی کرنا ہے حضور علیہ السلام کے نام سے, اور انشاءاللہ یہ ہماری سعادت مندی ہے. ورنہ ہم نے وہ زمانہ بھی دیکھا ہے جس زمانے میں کوئی ایسا متنفس نظر نہیں آتا تھا جو حضور کے نام کا جھنڈا اٹھائے. یہ تاتاریوں کا دور ہے جب بغداد کو اجاڑا گیا, امت کے سر کاٹے گئے, اور یہ حال تھا کہ منگول سردار نے کہا کسی مسلمان کا سر لاؤ, اپنے فوجیوں کو کہا دیکھو تمہارا سر کاٹ کے لگائیں گے, ایک مینار تعمیر کرنا ہے کھوپڑیوں کا. اور پھر مسلمانوں کا پتہ ڈھونڈتے ہوئے لوگ ہاتھ میں پیسے لے کے گھومتے تھے کہ کسی مسلمان کا پتہ دے دو, اس کا سر کاٹے ہیں. لیکن مسلمان ملتا نہیں تھا, کاٹ دیے گئے. دجلہ 3 دن تک خون بن کے بہتا رہا. یہ ہماری تاریخ ہے بغداد کی. اور پھر دجلہ کا بند توڑ دیا گیا, جو لوگ تہ خانوں میں چھپے تھے 125,000 لاشیں ہم نے وہاں سے پھر نکالی. پھر وہ لمحے آئے کہ کوئی ایسا متنفس نظر نہیں آتا تھا جس کے ہاتھ میں اسلام کا جھنڈا ہو. ایک منگول سردار عیسائی ہو گیا, اس نے ایک عیسائی پادری کو بلایا اور کہا کہ اپنے مذہب کی تبلیغ کر تاکہ کچھ لوگ اور بھی ہمارے ہم نوا ہو جائیں. اس نے قسم پرسی کے سالم میں کہ اب کوئی شخص نہیں ہے جو اسلام کا نام لیوا ہو, تو اپنے خوب سے باطنی کا اظہار کر دیا اور پیغمبر حسن و جمال حضور نبی رحمت کی توہین و تنقیس کا آغاز کیا. ابن حجر نے لکھا ہے کہ ایک کتا تھا جو خیمے کی چوب کے ساتھ بندھا ہوا تھا, جب اس نے توہین کا آغاز کیا تو اس نے بھونکنا شروع کر دیا. لوگوں نے کہا کہ یہ کتا تیری اس توہین کی وجہ سے بھونک رہا ہے. اس نے کہا نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں, یہ کتا نسلی کتا ہے. واقعی وہ نسلی تھا, اور میرا ہاتھ کا اشارہ پا کے غیرت میں آ گیا ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. اس نے پھر توہین کا آغاز کر دیا. تو ابن حجر نے لکھا ہے کہ اس کتے نے زنجیر تڑوا کر کے اس پادری کے گلے میں جا کے دانت گاڑ دیے, اور چھوڑا تب جب اس کو واصل جہنم کر دیا. اس منظر کو دیکھ کے 70,000 اس فوج کے سپاہی اسلام کے دامن میں آ گئے. اقبال نے اسی موقع پہ کہا تھا تو نہ مٹ جائے گا ایران کے مٹ جانے سے, نشائے میں کو غرض نہیں پیمانے سے, ہے ایاں یورش تاتار کے افسانے سے, پاسباں کعبے کو مل گئے سنم خانے سے. اللہ اپنے نبی کی آبرو کی یوں بھی حفاظت کرنا جانتا ہے. کون جانتا تھا کہ عامر چیمہ یہ کام سر انجام دے گا. وہ تو ٹیکسٹائل کی ڈگری لینے گیا تھا لیکن غلامی رسول کی سند لے کے پلٹا. میں نے غازی کے جنازے میں شرکت کی ہے, آپ نیٹ پہ جائیں اور وہاں اس کے جنازے کی تصویر دیکھیں, یا کہیں تصویر آپ کو میسر ہو. جنازہ لوگوں کی انگلیوں پہ, بھاری تابوت اور اس کے اندر اس کا جسد اطہر, لیکن ہاتھوں پہ نہیں ہے, آپ کو انگلیوں کے پوروں پہ نظر آئے. اور ایسے مناظر بھی دیکھنے والوں نے دیکھے کہ رش کی وجہ سے لوگ نیچے سے ہٹ بھی جاتے اور وہ پھر بھی ہواؤں میں تیرتا رہتا. آپ جا کے دیکھ لیں, میں کوئی ہوا میں بات نہیں کر رہا, بالکل انگلیوں کے پورے پہ میں خود شامل تھا. اور میری سمجھ میں اس وقت بات نہیں آتی تھی کہ یہ کیا ماجرا ہے, اتنا بھاری صندوق اور انگلیوں کے پوروں پہ. پھر ایک دن حضرت سعد بن معاذ کی کہانیاں پڑھ رہا تھا کہ ان کا جنازہ بڑا ہلکا تھا, تو پوچھا گیا تو فرمایا کہ سعد کے جنازے کو صرف انسان ہی جو ہے وہ کندھا نہیں دے رہے, فرشتے بھی کندھا دے رہے ہیں. غازی کا جنازہ ایسے ہوا میں تیرتا تھا جس طرح پانی پہ کشتی تیرتی ہے. میں نے خود غازی کی قبر کی پائنتی پہ ایک سید زادے کو روتے دیکھا, اور وہ کہہ کیا رہا تھا, ربا میں تینوں یہ نہیں کہندا مینوں عامر چیمہ بنا, میں کہنا دے قدمہ دی مٹی ہی بنا دے. یہ سعادت مندی کی موت ہے, یہ خوش نصیب لوگوں کی زندگی ہے, اور مسلمان اس کو اعزاز سمجھتا ہے. اس پورے حال میں کوئی ایک شخص بھی نہیں ہوگا کہ جس کے دل میں یہ آرزو نہ ہو کہ میں حضور کے نام پہ قربان ہو جاؤں. ایک ایک شخص کے سینے کے اندر, میں سمجھتا ہوں میرا ہی سینہ ہے لیکن نہیں, ہر شخص کا سینہ یہ, اور ہر شخص کے اندر کے جذبات یہ, یار یہ دھا کیا ہے زندگی میں حضور کے بغیر. سب کچھ حضور ہی ہیں, اور ہماری زندگی کا سب سے قیمتی احساسہ حضور کی ذات ستودہ صفات. ويربي خير جيل للغد الآتي بنا, يهب الفضل سخاء وعطاء في ثبات. ويربي خير جيل للغد الآتي بنا.